والے تمام ناظرین پر سلامتی ہو. میں مقبول صادق آج ایک اہم موضوع پہ بات کر رہا ہوں مسیحی قوم کی آواز پروگرام میں. کافی دنوں سے آپ لوگ سوشل میڈیا پہ ایک نیوز دیکھ رہے ہوں گے کہ ایک فوزیہ نامی لڑکی نے ایک مذہبی تصویروں کا ایک کلیم بنایا ہوا ہے, اس کے اوپر سے گزر رہی ہے. اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ پاکستان پیپلس الائنس جو ایک کراچی کی پولیٹیکل جماعت ہے, اس کے نوجوان رہنما جو ہے دلاور بٹی, اور انہوں نے اور غزالہ شفیق نے مل کے ان سے بات چیت کی, اور اس نے اس بات سے سوری کیا, اور اس نے یہ کہا کہ میں نہیں تھی جانتی, اور اس نے قوم سے معافی بھی مانگی. اور اسی موقع پہ میں نے ابھی رابطے میں ہے ہمارے ساتھ پاکستان پیپلس الائنس کے یوتھ پریزیڈنٹ ریحان گوری صاحب, اور ریحان گوری صاحب سے مزید معلومات کرتے ہیں کہ ان کی پارٹی کے نوجوان نے کس طریقے سے ان کو چیز کیا اور ان سے بات چیت کی. مسیح قوم کی آواز, مقبول صادق صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں موقع دیا کہ ناظرین کو ہم حقیقت بیان کر سکیں. میں ریحان گوری, یوتھ پریزیڈنٹ کراچی کرسچن پیپل الائنس کی جانب سے. میں آپ کو فوزیہ نامی ایک لڑکی جو سوشل میڈیا پہ پچھلے دنوں بہت فیمس رہی, اس کی ویڈیو کہ اس نے 12 شاگردوں کے ساتھ یسوع مسیح جو آخری کھانا کھاتے ہیں اس کے حوالے سے جو تصویر تھی اس پہ چلتے ہوئے اپنی ویڈیو وائرل کی, جس کی وجہ سے مسیح قوم میں غم و غصہ پایا گیا. اور بہت سے معاملات ایسے پہلے بھی ہو چکے ہیں جس میں یہ اس طرح کے ایشوز ہوئے ہیں, اور کرسچن پیپل الائنس ہمیشہ سے مسیح ایشوز کے موقف پہ اول نمبر پہ رہی ہے. اور آج فوزیہ نامی اس لڑکی نے کرسچن پیپل الائنس کی کاوشوں سے, اور فہرست دلاور بھٹی کراچی ڈویژن کے صدر جو کرسچن پیپل الائنس کے ہیں, انہوں نے معافی مانگی. انہوں نے معذرت کی کہ مجھے علم نہیں تھا. ٹھیک ہے, آپ نے معذرت کی, آپ نے معافی مانگی, اچھی بات ہے. مسیح ہونے کے اعتبار سے ہمارا حق ہے کہ ہم آپ کو معاف کر دیں, مگر بار بار اسی طرح کی غلطیاں اگر ہوتی رہیں تو یہ ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ مسیح قوم اور مزید ایسی چیزوں کو برداشت نہ کر سکے گی. اور اسی طرح میں اپنے تمام مذہبی لیڈروں سے گزارش کروں ایسی حکمت عملی تیار کی جائے جس سے ہم اس طرح کی چیزوں کی روک تھام کر سکیں. شکریہ. السلام علیکم. میں بہت شکر گزار ہوں دلاور بھٹی جو کہ سی پی اے کے سربراہ ہیں, اور انہوں نے میری ویڈیو کو جو ہے وہ وائرل کیا, ان تک پہنچایا جن تک میری ویڈیو پہنچی, جنہوں نے میری وہ کارپیٹ پہ چلتے ہوئے ویڈیو دیکھی. تو مجھے اس کارپیٹ کا نہیں پتہ تھا کہ اس پہ جو ہے وہ ان کی یسوع مسیح کی کوئی پکچرز ہوں گی یا کچھ اس طرح کا معاملہ ہوگا. تو آف کورس میں اگر آپ کی جگہ میں بھی ہوتی تو مجھے بھی برا لگتا, لیکن اگر کسی کو علم نہیں ہے اس چیز کا تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے. تو بالکل مجھے اس چیز کا علم نہیں تھا, لیکن میں معذرت چاہتی ہوں, کیونکہ ظاہر ہے مجھے علم نہیں تھا, لیکن آپ لوگوں کو ہے علم اس چیز کا, تو میں آپ لوگوں سے معذرت چاہتی ہوں. اور یقیناً آپ لوگوں کے دل دکھے تو میں معذرت چاہتی ہوں اس کے لیے بھی, اور اللہ آپ سب کو خوش رکھے. یہ میری ویڈیو جو ہے ضرور وائرل کیجیے گا, اور خاص طور پہ میں جو ہے وہ سی پی اے کے کمیونٹی کے جو لوگ ہیں اور دلاور بھٹی جو کہ اس کے سربراہ ہیں, ان کی بھی میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا اور انہوں نے مجھے یہ میسج پہنچایا کہ یہ چیز غلط ہے. تو اچھی بات ہے, مجھے ایک علم نہیں تھا لیکن ان کی طرف سے مجھے ایک علم ملا کہ ہاں یہ ایسا بھی ہوتا ہے, تو مجھے اس چیز کا اندازہ نہیں تھا, تو اس کے لیے میں آپ سب سے معذرت خواہ ہوں. سے یہ جب مارکیٹ سے یہ کارپیٹ سمجھ کے خریدا تھا اور اس کو اس کی مذہبی نوعیت کا علم نہیں تھا. چلے بیٹی, خدا آپ کو برکت دے. بلینکٹ
کہتے ہیں وہ، کیونکہ ہمارے لیے ایک مقدس چیز ہے، ہمارے اندر ایک فرقہ ہے کیتھولک، اس کے لیے وہ بہت ہی زیادہ مقدس مانا جاتا ہے۔ آپ کے قریب اگر جسٹ ہے تو آپ اس سب کو وہ دے سکتی ہیں، یا اس کو اگر اطرامن آپ خود رکھ سکتی ہیں تو اطرامن آپ خود بھی رکھیں، ورنہ ٹیچر کو آپ ڈونیٹ کرتے ہیں اور ٹیچر بھی آپ اپنی سوشل آئی ڈی پہ وائرل کریں گے، یہ آپ لوگ کو گفٹ کر دیجیے۔ فوزیہ فوزیہ، ہم یہ جو تصویر ہے یہ اپنے گھروں میں لگاتے ہیں، اور یہ جیزس کرائسٹ کا جو، میں نے کہا فوزیہ یہ جو تصویر ہے ہم اپنے گھروں میں لگاتے ہیں، اور یہ جیزس کرائسٹ کا جو آخری کھانا تھا اپنے شاگردوں کے ساتھ اس کی تصویر ہے، اور یہ لوگ، ہم جو ایماندار ہیں ہم بہت اس کی عزت بھی کرتے ہیں، اور ہمارے لیے بہت، کیونکہ یہ آخری فسا تھا، آخری کھانا تھا جیزس کرائسٹ کا اپنے شاگردوں کے ساتھ، تو لوگ اپنے گھروں میں عقیدتاً اس کو لگاتے ہیں۔ تو ہم ظاہر ہے پوجا نہیں کرتے کسی تصویر کی، کسی چیز کی، لیکن جو مذہبی شخصیات ہوتی ہے، اور خاص طور پر جیزس کرائسٹ جو ہمارے نجات دہندہ اور بادشاہ ہیں، تو ان کی تو بہت زیادہ اہمیت ہے۔ تو اس وجہ سے یہی دلاور بھائی نے جو آپ سے کہا ہے کہ آپ اس کو یا تو کسی چرچ کو ڈونیٹ